अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब खानजादा। गुज़िश्ता साल अक्टूबर में इसराइल पर हमास के हमले के बाद से मशरिक़ वुस्ता में एक के बाद एक बड़ी और गैर मामूली तब्दीलियाँ सामने आ रही हैं, जिसके नतीजे में पूरे खित्ते में ताकत का महवर तब्दील होता नजर आ रहा है। शाम में तकरीबन 24 साल से इक़्तिदार पर काबिज़ आमिर बशार अल असद के मुखालिफ बागियों ने सिर्फ 11 दिन के अंदर ही दमिश्क पर मुकम्मल तौर पर कब्जा कर लिया। बशार अल असद खुद अपने अहले खाना समेत रूस भागने पर मजबूर हो गए और रूस ने उन्हें सियासी पनाह भी दे दी है, जबकि अरब मीडिया के मुताबिक मोहम्मद अल बशीर मुल्क में अबूरी हुकूमत के सरबराह हो सकते हैं और इसके साथ ही असद ख़ानदान का 53 साल पर मुहित इक़्तिदार भी ख़त्म हो गया, जिसका आगाज़ 1971 में बशार अल असद के वालिद हाफिज़ुल असद ने किया था। असद ख़ानदान का ताल्लुक अलवी फ़िरक़े से है, जो शाम में एक अक़लियत है और वो शाम की कुल आबादी का तकरीबन 10 से 13% ही हैं। मगर अलवी अक़लियत के असद ख़ानदान ने 70% से ज़ायद वाले सुन्नी अक्सरियत वाले शाम पर 5 दहाइयों से भी ज़्यादा अरसे तक हुकूमत की और इस दौरान उन्होंने अपने मुखालिफिन को कुचलने के लिए ताकत का भरपूर इस्तेमाल भी किया। इसकी बड़ी मिसाल 2011 में अरब स्प्रिंग के बाद शाम में शुरू होने वाली खाना जंगी के दौरान सामने आई, जब बशार अल असद ने अपने मुखालिफिन को इंतहाई सख्ती के साथ कुचल डाला था और इस दौरान उन्होंने कीमियाई हथियारों तक का इस्तेमाल किया था। और 2011 से 2016 तक होने वाली खाना जंगी को बशार अल असद ने रूस और ईरान की मदद से कुचला था। लेकिन हैरानकुन तौर पर इस दफ़ा बागी तहरीक के दौरान हैयत तहरीर उश शाम के नाम से बनने वाले बागियों के इस इत्तेहाद को किसी बड़ी मज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा और उन्होंने इंतहाई आसानी के साथ पहले इदलिब से हलब पर कब्ज़ा किया और फिर हमा और हुमुस से होते हुए दमिश्क को अपने कंट्रोल में ले लिया। कल शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क का कंट्रोल संभालने के बाद हैयत तहरीर उश शाम के लीडर अबू मोहम्मद अल जुलानी ने शाम की सबसे पुरानी और तारीखी मस्जिद उमैया में खिताब करते हुए कहा कि असद रजीम ने अपने हज़ारों शहरियों को बगैर किसी जुर्म के कैद किया है। हम शामी अवाम इस मुल्क के जायज़ मालिक हैं, हम लड़ते रहे हैं और आज हमें इस फतह के साथ इनाम मिला है। इस दौरान अबू मोहम्मद अल जुलानी ने लोगों से सवाल करते हुए कहा कि दुनिया भर में कितने लोग बेघर हुए, कितने लोग खैमों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कितने समंदर में डूब गए। मेरे भाइयों, इस अजीम फतह के बाद एक नई तारीख पूरे खित्ते में लिखी जा रही है। एक नया शाम बनाने के लिए सख्त मेहनत की ज़रूरत होगी, जो उम्मत मुस्लिमा के लिए एक चिराग बनेगा। अल्लाह आपको नाकाम नहीं करेगा। ये फतह तमाम शामियों के लिए है, वो सब इसका हिस्सा थे। इसके अलावा बरसों से जो कैदी शाम की सरकारी जेलों और अक़ूबत खानों में कैद थे, ये वो लोग हैं जो बशार अल असद के मुखालिफ थे और उनके खिलाफ एहतजाज और कार्रवाइयाँ करते थे। इन जेलों में कैदियों को उनके नाम के बजाय नंबर दिए गए थे, जिनसे उनकी पहचान होती थी और उनके ऊपर तशद्दुद होता था। उनमें ऐसे अफराद भी शामिल हैं जो बरसों से गुमशुदा थे और एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक बशार अल असद हुकूमत में इन कैद खानों में हज़ारों लोगों को सज़ाए मौत भी दी गई। इस हवाले से अल जज़ीरा ने एक रिपोर्ट तैयार की, जहाँ बागियों ने मुल्क के 4 बड़े शहरों पर कब्ज़ा करके मुल्क का इंतज़ाम संभाल लिया है, लेकिन अभी भी उनका पूरे मुल्क पर कब्ज़ा नहीं है। मशरिकी शाम बरसों से कुर्द बागियों के ज़ेरे कब्ज़ा है, जिन्होंने आर्जी तौर पर बशार अल असद हुकूमत के साथ इत्तेहाद भी किया था। लेकिन अब ये खबरें हैं कि कुर्दिश फोर्सेस भी कुर्द इलाकों के करीब हुकूमती फोर्सेस की खाली करदा चेक पोस्टों पर कब्ज़ा कर रही हैं, जबकि शुमाली शाम में तुर्की अपनी सरहद के साथ मुतादिद बागी क़ुव्वतों की हिमायत करता है और उसने सरहद के साथ बफर जोन भी कायम किए हैं ताकि वो इसके ज़रिए कुर्दों को तुर्की में दाखिल होने से रोक सकें। जबकि जनूब की तरफ अब इसराइल ने भी गोलान की पहाड़ियों से आगे की तरफ पेश कदमी का ऐलान कर दिया है। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अपनी फ़ौज को बफर जोन का इंतज़ाम संभालने की हिदायत दी थी और इसके नतीजे में इसराइली फ़ौज भी आगे पेश कदमी कर चुकी है। जबकि इन 11 दिनों के दौरान शाम में क्या होता रहा और कैसे हैयत तहरीर उश शाम ने बशार अल असद के 24 साला इक़्तिदार का खात्मा किया, इस हवाले से अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक 27 नवंबर से पहले बेशतर शामी हुकूमत मुखालिफ फोर्सेस अपने मजबूत किले शुमाल मगरिब सूबे इदलिब तक महदूद थीं, जो मार्च 2020 में तुर्क सदर रजब तैयब अर्दोआन और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के ज़रिए किए गए एक जंगबंदी के मुआहदे के बाद उनके ज़ेरे कब्ज़ा आया था। 27 नवंबर को हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान होने वाली जंगबंदी के सिर्फ एक दिन बाद शामी अपोजिशन फोर्सेस, जिनकी क़यादत हैयत तहरीर उश शाम या HTS कर रही थी, उसने इदलिब सूबे में अपने अड्डे से एक हमला शुरू किया और इस हवाले से बागी ग्रुप ने कहा कि उनके हमले बशार अल असद की शामी हुकूमत के हमलों का रद्द अमल थे, जो इदलिब पर किए गए थे, जिनमें कई शहरियों की हलाकतें हो चुकी थी। 27 नवंबर की शाम तक इस ग्रुप ने हुकूमती फोर्सेस के कंट्रोल वाले कम अज़ कम 19 शहरों और गाँवों पर कब्जा कर लिया था, जिनमें फ़ौजी मकामात भी शामिल थे और वो मगरबी हलब सूबे की तरफ पेश कदमी कर रहे थे। और शामी हुकूमत ने जवाबी कार्रवाई करते हुए बागियों के ज़ेरे कब्ज़ा इलाकों पर गोलाबारी की, जबकि रूसी फ़ज़ाइया ने फ़िज़ाई हमले भी किए।
اس کے باوجود 28 نومبر تک باغیوں نے مزید علاقوں پر قبضہ کر لیا اور مشرقی ادلب سے حکومتی فورسز کو پیچھے دھکیل دیا۔ پھر انہوں نے شام کے M5 ہائی وے کی طرف پیش قدمی شروع کر دی جو شام کے شمالی علاقوں کو دارالحکومت دمشق سے جوڑتی ہے، اور یہ 300 کلومیٹر طویل روڈ ایک انتہائی اسٹریٹجک سڑک ہے۔ جنگ کی مانیٹرنگ کرنے والے شامی ادارے کے مطابق 29 نومبر کو باغی فورسز 2 خودکش بم دھماکے کرنے کے بعد حلب شہر کے کچھ حصوں میں داخل ہو گئیں اور شہر کے مغربی کنارے پر حکومتی فورسز سے جھڑپیں شروع کر دیں، جبکہ شام کے سرکاری ٹیلی ویژن کے مطابق روس اس دوران شامی فوج کو ایئر سپورٹ فراہم کر رہا تھا۔ 30 نومبر کو تصاویر اور ویڈیوز انٹرنیٹ پر گردش کرنے لگیں جن میں باغی جنگجو حلب کے اندر پیش قدمی کرتے ہوئے اور شہر کے قدیم قلعے کے قریب تصاویر لیتے ہوئے دکھائی دیے۔ حلب کو قبضے میں لینے کے بعد باغیوں نے جنوب کی طرف پیش قدمی شروع کر دی اور حما شہر کی طرف بڑھنے لگے۔ 5ویں دن یعنی 1 دسمبر کو حکومتی فورسز نے اپوزیشن جنگجوؤں کی پیش قدمی کو کم کرنے کی کوشش کی اور شامی اور روسی جیٹ طیاروں نے ادلب شہر اور حلب میں باغیوں کے ٹھکانوں پر اپنے فضائی حملے تیز کر دیے، اور اس دوران شامی صدر بشار الاسد باغیوں کی پیش قدمی کے بعد پہلی بار منظر عام پر بھی آئے اور انہوں نے کہا کہ ان کی افواج دہشت گردوں اور ان کے حامیوں کے خلاف حکومت کے استحکام اور علاقائی سالمیت کا دفاع جاری رکھیں گی۔ اس کے اگلے دن یعنی 2 دسمبر کو شام کے اسٹریٹجک اہمیت کے حامل مرکزی شہر حما کے مساوات میں شدید لڑائی ہوئی اور باغیوں کی حما شہر کی جانب پیش قدمی جاری رہی۔ حما جو شام کا چوتھا بڑا شہر ہے، یہ شہر شام کی حالیہ تاریخ کی سب سے زیادہ صفاک سیاسی طور پر محرک قتل عام کی جگہ بھی تھی اور اس شہر کی علامتی اہمیت بھی ہے۔ 3 دسمبر کو شامی حکومت نے کہا کہ انہوں نے جوابی کارروائی میں باغیوں کو حما سے پیچھے دھکیل دیا ہے، لیکن اس کے برعکس باغیوں نے کہا کہ انہوں نے شامی فوجیوں اور ایران کے حمایت یافتہ جنگجوؤں کو شدید لڑائی کے بعد پکڑ لیا ہے۔ 8ویں دن یعنی 4 دسمبر کو باغی فورسز نے اپنی پیش قدمی جاری رکھی اور حما صوبے کے مزید علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ 5 دسمبر کو باغیوں نے اعلان کیا کہ حما کا مکمل کنٹرول ان کے پاس ہے۔ حما شہر پر قبضہ انہیں ملک کے باقی حصوں سے ساحلی شہروں طرطوس اور لاتاکیہ کو الگ کرنے کے ایک قدم قریب لے آیا۔ لاتاکیہ بشار الاسد اور شام کی علوی برادری کے لیے ایک اہم سیاسی گڑھ ہے اور ساتھ ہی یہاں ایک اسٹریٹجک روسی بحری اڈہ بھی موجود ہے۔ 6 دسمبر تک حما پر قبضے نے شام کے تیسرے بڑے شہر حمص پر قبضے کی راہ ہموار کر دی۔ حمص دمشق کے شام کے ساحلی علاقوں سے ملانے والا ایک اہم شہر ہے جو حما سے تقریباً 46 کلومیٹر دور واقع ہے۔ اس دوران حکومتی فورسز نے اس پیش قدمی کو روکنے کی کوشش میں مرکزی سڑک پر کئی فضائی حملے کیے۔ 7 دسمبر کو شام کے جنوب سے باغی افواج نے بھی حرکت شروع کر دی اور ڈیرہ شہر میں مقیم اپوزیشن کے جنگجوؤں نے کہا کہ انہوں نے شہر کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔ یہ ایک ہفتے میں صدر بشار الاسد کی افواج کے لیے چوتھا اسٹریٹجک نقصان تھا۔ ڈیرہ جو ہمسایہ ملک اردن کی سرحد سے صرف چند کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، 2011 کے انقلاب کے ایک مرکز کے طور پر جانا جاتا ہے۔ 7 دسمبر کو ہی باغی دارالحکومت دمشق سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر آ گئے اور رات تک وہ اس کے مضافات میں پہنچ چکے تھے، اور 8 دسمبر کو صبح کے اوائل میں انہوں نے دارالحکومت پر قبضہ کر لیا۔ شام میں باغیوں کی طرف سے صرف 11 دن میں بشار الاسد کا تختہ الٹنے پر دنیا بھر میں حیرت کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ موجودہ صورتحال کو سمجھنے کے لیے 2011 سے عرب ممالک میں بادشاہت اور ڈکٹیٹرشپ کے خلاف اور جمہوریت کی بحالی کے لیے چلنے والی عوامی بغاوت جسے عرب اسپرنگ کہا جاتا ہے اسے سمجھنا ضروری ہے، تاکہ یہ سمجھ میں آ سکے کہ شامی ڈکٹیٹر بشار الاسد جنہوں نے تقریباً 6 سال تک بغاوت کا سامنا کرنے کے بعد کامیابی سے اپنا اقتدار بچا لیا تھا، مگر وہ اس دفعہ صرف 11 دن میں ہی کیوں شکست کھا کر ملک سے فرار ہو گئے۔ عرب اسپرنگ 2011 میں تیونس سے شروع ہوئی تھی اور کچھ ہی عرصے میں تیونس، لیبیا اور مصر میں دہائیوں تک حکمرانی کرنے والے طاقتور ترین ڈکٹیٹرز عوامی طاقت کے سامنے ڈھیر ہو گئے تھے۔ شام میں بھی اسد خاندان کی دہائیوں پرانی بادشاہت کے خاتمے کے لیے عوام سڑکوں پر نکل آئی تھی، جو بعد میں مختلف مذہبی اور قوم پرست تنظیموں کے سائے میں مسلح بغاوت میں تبدیل ہو گئی۔ القاعدہ اور داعش جیسی دہشت گرد تنظیمیں بھی متحرک ہو گئیں، جبکہ اس وقت شامی باغیوں کو امریکہ، ترکی اور سعودی عرب جیسے بااثر اور طاقتور ممالک کی حمایت اور تعاون حاصل تھا، مگر لیبیا کے معمر قذافی، مصر کے حسنی مبارک اور تیونس کے زین العابدین کے برعکس بشار الاسد حیران کن طور پر اپنا اقتدار بچانے میں کامیاب ہو گئے تھے، اور انہوں نے اپنے اتحادی روس، ایران اور حزب اللہ کی مدد سے 6 سال تک چلنے والی بغاوت کو کامیابی سے کچل ڈالا تھا اور پھر آہستہ آہستہ ملک کے بیشتر حصوں میں اپنا کنٹرول واپس حاصل کر لیا تھا، جبکہ باغی شمال مغربی شہر ادلب تک محدود ہو کر رہ گئے تھے اور ادلب سے جڑے ہوئے تاریخی شہر حلب میں بشار الاسد کی فورسز کا کنٹرول تھا۔ بغاوت کو کچلنے کے بعد بشار الاسد کو روس، ایران اور حزب اللہ کا اسٹریٹجک تعاون حاصل رہا۔
ایران کی پاسداران انقلاب کے کمانڈر اور اہلکار شام میں تعینات رہے۔ حزب اللہ بھی دمشق اور آس پاس کے علاقوں میں شامی حکومت کی مدد کے لیے تیار کھڑی تھی، جبکہ شام میں روس کا اثر و رسوخ بھی بہت بڑھ گیا تھا اور روسی فورسز اور فائٹر طیارے بشار الاسد کی مدد کے لیے ہر وقت تیار کھڑے ہوتے تھے۔ یعنی ایران اور روس نے کھلے عام نہ صرف بغاوت کو کچلنے میں بشار الاسد کی مدد کی، بلکہ اس کے بعد بشار الاسد کا شام میں کنٹرول قائم رکھنے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ مگر پھر حالات اچانک ایسے بدلے کہ بشار الاسد کے طاقتور اور بااثر اتحادی خود عالمی تنازعات میں الجھ کر رہ گئے اور اپنے مفادات کے لیے انہیں اپنی ساری توانائی وہاں لگانا پڑی۔ ساتھ ہی ساتھ وہ کمزور بھی ہوتے چلے گئے، جس کے نتیجے میں ان کی توجہ شام سے ہٹ گئی، جس سے شامی باغیوں اور ان کے بیرونی حامیوں کو دوبارہ مہم جوئی کرنے کا بہترین موقع مل گیا۔ بشار الاسد کا سب سے طاقتور اتحادی روس، جو اپنا کھویا ہوا مقام واپس حاصل کرنے اور امریکہ کے مقابلے میں ایک نئے ورلڈ آرڈر کے لیے کوشاں ہے، وہ خود فروری 2022 سے یوکرین کے ساتھ جنگ میں الجھا ہوا ہے اور روس کی توقعات کے برعکس جنگ طویل ہوتی جا رہی ہے۔ امریکہ اور مغربی ممالک یوکرین کی مدد کر رہے ہیں، اس لیے روس کی تمام تر توانائی اور طاقت وہاں صرف ہو رہی ہے، اور بظاہر یہی وجہ تھی کہ جب 27 نومبر کو شام کی باغی تنظیم حیت تحریر الشام نے ادلب سے نکل کر حلب کی طرف پیش قدمی شروع کر دی، تو روس تھوڑی بہت مزاحمت کے علاوہ بشار الاسد کی کچھ زیادہ مدد نہیں کر سکا اور باغی فورسز کو دمشق کی طرف پیش قدمی کرنے کا صاف راستہ مل گیا۔ روس کے علاوہ ایران، جو بشار الاسد کا اہم ترین اتحادی تھا اور شام میں اپنی ملیشیاز اور پاسداران انقلاب کے اہلکاروں اور ساز و سامان کے ذریعے حکومت کی مدد کرتا رہا تھا، مگر اس دفعہ ایران خاموش اور غیر فعال سا نظر آیا۔ اور ایسا کیوں ہوا؟ اس پر خود ایران کا رد عمل یہ ہے کہ بغاوت کو کچلنا ایران کی نہیں، شامی فورسز کی ذمہ داری تھی اور یہ شامی حکومت کا اندرونی معاملہ تھا۔ اس کے علاوہ رائٹرز کے مطابق ایران باغیوں سے رابطہ کر رہا تھا تاکہ پاور شفٹ کے بعد شام میں اپنے مفادات کو زیادہ نقصان پہنچنے سے بچایا جا سکے۔ رپورٹ کے مطابق ایک سینئر ایرانی اہلکار نے بتایا ہے کہ ایران نے اپنے اتحادی بشار الاسد کو معزول کیے جانے کے بعد اب شام کی قیادت کرنے والے باغیوں کے ساتھ براہ راست رابطہ قائم کر لیا ہے تاکہ دونوں ممالک کے درمیان مخالفت کو روکا جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی ایران نے شام میں تمام طبقات کی نمائندگی کرنے والے ایک جامع حکومت کی قیام کی اپیل بھی کی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایران کو اس بات کی فکر ہے کہ دمشق میں اقتدار کی تبدیلی اس کے شام میں اثر و رسوخ پر اثر ڈالے گی، جو اس کے علاقائی اثر کا ستون ہے۔ تاہم 3 ایرانی اہلکاروں نے رائٹرز کو بتایا ہے کہ تہران اس صورتحال پر مایوس نہیں ہے، کیونکہ وہ ان لوگوں کے ساتھ سفارتی رابطے قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے جو شام کے نئے حکومتی گروپوں میں ایران کے نقطہ نظر سے قریب ہیں۔ ایک دوسرے ایرانی عہدیدار نے کہا کہ ایران کے لیے بنیادی تشویش یہ ہے کہ کیا بشار الاسد کا جانشین شام کو تہران کے مدار سے دور دھکیل دے گا۔ یہ ایک ایسا منظرنامہ ہے جس سے ایران بچنا چاہتا ہے۔ ایران کا یہ موقف اور رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ ساتھ ہی ایران نے غیر متوقع طور پر شام میں بشار الاسد کی حکومت بچانے اور باغیوں کو کچلنے کے لیے کوئی ٹھوس قدم نہیں اٹھایا اور موقف اختیار کر رہا ہے کہ شامی حکومت کی ذمہ داری تھی، ہماری نہیں۔ مگر عالمی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ایران اور اس کی پراکسیز اس دفعہ اس پوزیشن میں ہی نہیں تھی کہ وہ بشار الاسد کی حمایت کرتے ہوئے بغاوت کو ناکام بنا سکیں۔ پہلے تو عرب اسپرنگ کے دوران شام میں بشار الاسد کی حکومت کو بچانے اور ایران کے ایکسس آف ریزسٹنس کو فعال کرنے والے اہم ترین کردار القدس فورس کے سربراہ جنرل قاسم سلیمانی کو 2020 میں امریکہ نے عراق میں ڈرون حملہ کر کے قتل کر دیا تھا۔ قاسم سلیمانی کو عراق، شام، لبنان، یمن اور فلسطین میں ایران کی طاقت اور اثر و رسوخ کا چہرہ سمجھا جاتا تھا، جنہوں نے اس پورے خطے میں ایرانی حمایت یافتہ پراکسیز کو مضبوط کیا تھا۔ مگر اس دفعہ شام میں بغاوت کو کچلنے کے لیے قاسم سلیمانی یا ان جیسی کوئی بااثر شخصیت نظر نہیں آئی۔ اس کے علاوہ گزشتہ 1 سال سے مشرق وسطیٰ میں ایران کا اپنا اثر و رسوخ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اس کی اہم ترین پراکسیز بقا کی جنگ لڑ رہی ہیں۔ ساتھ ہی خود ایران براہ راست اسرائیل کے ساتھ جنگ کی کیفیت میں ہے اور اس دوران کئی بار اسرائیل کے مقابلے میں ایران کی صلاحیت اور انٹیلیجنس فیلئر عیاں ہو چکے ہیں۔ گزشتہ سال 7 اکتوبر کو جب حماس نے اسرائیل پر حملہ کیا تو اس کے بعد اسرائیل نے غزہ میں بدترین جارحیت شروع کر دی۔ ایران پہلے کی طرح حماس کی عسکری، مالی اور سفارتی مدد کرتا رہا۔ ایران کی پراکسی حزب اللہ بھی اسرائیل پر راکٹوں سے حملے کرتی رہی۔ اس کے بعد سے کئی دفعہ ایران اور اسرائیل براہ راست آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ اسرائیل لبنان اور شام میں ایران کے اہم اہداف کو نشانہ بنا چکا ہے۔ پاسداران انقلاب کی القدس فورس کے اہم کمانڈرز کو قتل کر چکا ہے، یہاں تک کہ نو منتخب صدر مسعود پزشکیان کی تقریب حلف برداری کے بعد اسرائیل نے ایران کے اندر کارروائی کرتے ہوئے حماس کے سربراہ اسماعیل ہنیہ کو مار ڈالا، جبکہ خطے میں ایران کی سب سے طاقتور ملیشیا اور شام میں بشار الاسد کی مددگار حزب اللہ کی لیڈرشپ کو بھی اسرائیل تقریباً ختم کر چکا ہے اور اب وہ بقا کی جنگ لڑ رہی ہے۔ رواں سال ستمبر میں اسرائیل نے حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل حسن نصر اللہ کو حملے میں مار ڈالا اور اس کے بعد نئے سیکرٹری جنرل کے لیے ہاشم صفی الدین کا نام لیا جا رہا تھا، مگر کچھ ہی دن بعد اسرائیل نے انہیں بھی نشانہ بنا ڈالا۔ اور یوں ان حالات کی وجہ سے حزب اللہ جو ایک وقت میں شام میں
बशार अल असद की हुकूमत का दिफा कर रही थी और शामी फ़ौज को ट्रेनिंग और असलहा भी फराहम करती थी, वो इस बार शाम में होने वाली बगावत को रोकने या मज़ाहमत करने की पोजीशन में ही नहीं रही। जबकि खुद ईरान 2 बार इसराइल पर मिसाइल हमले कर चुका है, लेकिन इसराइल का दावा है कि ईरानी हमलों से इसराइल को कोई ख़ास नुकसान नहीं पहुंचा। यानी वाज़ेह है कि जैसे हालात बन गए थे कि शाम में बशार अल असद को पहले की तरह ईरान और हिजबुल्लाह की मदद नहीं मिल सकती थी। इस सूरत हाल पर BBC ने भी तज्जिया शाया किया है, जिसके मुताबिक खित्ते में ईरान के असर व सूख को बड़ा धचका लगा है। बशार अल असद की क़यादत में शाम ईरानियों और हिजबुल्लाह के बीच राब्तों का हिस्सा था। हिजबुल्लाह को हथियार और गोला बारूद की तरसील में उसका अहम किरदार था। 1 साल से इसराइल के खिलाफ जंग में हिजबुल्लाह भी कमज़ोर हुई है और इसका मुस्तकबिल गैर यकीनी का शिकार है। यमन में ईरानी हिमायत याफ्ता हूसी बागियों को बारहा फ़िज़ाई कार्रवाइयों में निशाना बनाया गया है। इन तमाम गिरोहों के अलावा इराक़ में मलेशिया और गज़ा में हमास, इन सब की मदद से खित्ते में ईरान का एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस तश्कील पाता था, मगर अब इस नेटवर्क को संगीन नुकसान पहुँचा है। इसराइल की जानिब से इस नई सूरत हाल का खैर मकदम किया जाएगा, क्योंकि ये ईरान को अपने लिए एक ख़तरा समझता है। कई लोगों का ख्याल है कि तुर्की की मर्ज़ी के बगैर ये सब मुमकिन नहीं था। तुर्की शाम में बागियों की हिमायत करता है, मगर उसने हयत तहरीर शाम की पुष्ट पनाही के इल्ज़ाम की तरदीद की है। कुछ देर तक सदर तैयब एर्दोआन बशार अल असद पर जोर दे रहे थे कि मुज़ाकरात के ज़रिए इस मसले का सिफारती हल तलाश किया जाए ताकि शामी पनाहगज़ीन वापस लौट सकें। तुर्की में उनकी तादाद 3 लाख तक है, जो मकामी सतह पर एक हसास मसला बन चुका है, मगर बशार अल असद ने इससे इनकार किया। कई लोग बशार अल असद के इक़्तिदार के खात्मे पर खुश हैं, लेकिन आगे क्या होगा, क्योंकि हयत तहरीर शाम की जड़ें अलकायदा से मिलती हैं और इसका एक पुरतशद्दुद माजी है। कई बरसों के दौरान इस गिरोह ने खुद को शाम की एक कौमी क़ुव्वत के तौर पर ज़ाहिर किया है। उनके हालिया पैगामात में सिफारती और मुफाहमती सोच झलकती है, मगर इसके बावजूद कई लोग पूरी तरह मुतमईन नहीं हैं। उन्हें तशवीश है कि हुकूमत गिराने के बाद वो आगे क्या करेंगे। इन ड्रामाई तब्दीलियों से शाम में ताकत का खला पैदा हो सकता है। नतीजतन मज़ीद अफरा तफरी और तशद्दुद का खदशा है। तुर्की सरकारी तौर पर हालिया बगावत में अपने किरदार की तरदीद कर रहा है, मगर आलमी मीडिया में यह खबरें सामने आ रही हैं कि तुर्की की इजाज़त के बाद ही बागियों ने दमिश्क की तरफ अपना पहला कदम बढ़ाया था। रॉयटर्स की खबर के मुताबिक 13 साल की खाना जंगी के बाद तकरीबन 6 महीने पहले शाम की अपोजिशन मिलिशिया ने महसूस किया कि सदर बशार अल असद की इक़्तिदार पर गिरफ्त कमज़ोर करने का मौका मिल रहा है। इस प्लानिंग से आगाही रखने वाले 2 ज़राए ने बताया कि इस हवाले से शामी अपोजिशन ने तुर्की को एक बड़े हमले के मंसूबे से आगाह किया और महसूस किया कि उन्हें इसकी खामोश मंजूरी मिल गई है। शामी अपोजिशन के एक रुकन ने बताया कि ये हो ही नहीं सकता था कि बागी तुर्की को इतला दिए बगैर आगे बढ़ते, क्योंकि शाम में जंग की शुरुआत से ही तुर्की बागियों का अहम तरीन हामी रहा है। खबर के मुताबिक जिस वक्त तुर्की की तरफ से बशार अल असद को सियासी तौर पर इंगेज करने की कोशिशें नाकाम हो गई, तो शामी बागियों ने तुर्की को हमले की मनसूबाबंदी की तफसीलात दिखा दी और बागियों का तुर्की को पैगाम था कि सालों से दूसरे रास्ते ने काम नहीं किया, इसलिए हमारे रास्ते को आजमा कर देख लें। आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, बस आप मुदाखलत ना करें। शाम में इस बगावत और इसके मुस्तकबिल पर खदशात भी बढ़ रहे हैं। एक तरफ जहां से ये सवाल उठ रहा है कि बशार अल असद की हुकूमत के खात्मे के बाद शाम में बागियों की हुकूमत कैसी होगी और कौन इसका सबसे बड़ा बेनिफिशरी होगा, साथ ही अवामी सतह पर नई हुकूमत क्या पॉलिसीज़ अपनाती है। शाम में खाना जंगी ख़त्म होगी या मज़ीद फैलेगी, क्योंकि बागियों में एक ग्रुप नहीं बल्कि कई ग्रुप्स हैं जिनके आपस में भी इख्तलाफात रहे हैं। ताहम इस सारी सूरत हाल में इसराइल सबसे फ़ायदा हासिल करने की पोजीशन में आ गया है। एक तरफ उसने शामी सरहद के साथ गोलान की पहाड़ियों से आगे बफर जोन की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी है, वहीं शाम में बशार अल असद हुकूमत के खात्मे के बाद मशरिक़ वस्ता ख़ास तौर पर लेबनान और गज़ा में ईरानी हिमायत याफ्ता इसराइल मुखालिफ गिरोहों को अब ईरान से मदद हासिल करने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। मौजूदा अमरीकी सदर जो बाइडन ने शाम में बशार अल असद हुकूमत के गैर मामूली जवाल को ख़तरे का लम्हा और तारीखी मौका करार देते हुए एक ब्लू प्रिंट पेश करते हुए कहा कि अमरीका किस तरह खित्ते की हिमायत का मनसूबा बना रहा है। मगर नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, जो 20 जनवरी 2025 को अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे, वो पहले ही कह चुके हैं कि शाम से दूर रहना चाहिए। एक्स पर पोस्ट करते हुए ट्रंप ने लिखा कि शाम का मामला बहुत उलझा हुआ है, मगर वो हमारा दोस्त नहीं है। अमेरिका का इससे कोई लेना देना नहीं है, ये हमारी लड़ाई नहीं है। अमेरिका को इसमें मुलव्विस होने की कोई ज़रूरत नहीं है। दुनिया भर की नज़रें इस वक्त शाम पर हैं और शाम में सबसे अहम शख्सियत बागियों की तहरीक के सरबराह अबू मोहम्मद अल जुलानी हैं, जो माजी में अलकायदा का हिस्सा रह चुके हैं और अमेरिका समेत तुर्की और यूरोपीय यूनियन उन्हें अब भी एक आलमी दहशतगर्द करार देते हैं। वो बागियों की तंजीम हयत तहरीर शाम के सरबराह हैं। उन्होंने दमिश्क पर कब्जे के बाद अपनी तकरीर में भाईचारे का दर्ज देने की कोशिश की, इत्तेहाद की बात की, मगर वो खुद बरसों से मुसल्लह जिहाद का हिस्सा रहे हैं। अबू मोहम्मद अल जुलानी से मुताल्लिक बरतानवी अखबार द गार्डियन की रिपोर्ट के मुताबिक बागी इत्तेहाद के रहनुमा अबू मोहम्मद जुलानी एक इंतहा पसंद हैं, जिन्होंने अपने मकासद हासिल करने की कोशिश के लिए ज़्यादा एतदाल पसंदाना रवैया अपनाया है। अबू मोहम्मद जुलानी की जड़ें शाम की अलकायदा की शाख से हैं। अबू मोहम्मद जुलानी 1982 में पैदा हुए। वो एक खुशहाल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे और दमिश्क के एक आला इलाके मज़ा में पले बढ़े। मिडिल ईस्ट आई न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक 11 सितंबर
1 کے حملوں کے بعد جولانی پہلی بار جہادی نظریات کی طرف متوجہ ہوئے۔ عراق پر امریکی حملے کے بعد انہوں نے شام چھوڑا اور لڑائی میں حصہ لینے کے لیے عراق چلے گئے۔ انہوں نے ابو موصب الزرقاوی کی قیادت میں عراق میں القاعدہ میں شمولیت اختیار کی اور بعد ازاں 5 سال تک قید میں رہے، جس کی وجہ سے وہ اس تنظیم میں اعلیٰ عہدوں تک پہنچنے میں ناکام رہے۔ مارچ 2011 میں جب شام میں بشار الاسد کے خلاف بغاوت شروع ہوئی تو وہ شام واپس آئے اور القاعدہ کی شامی شاخ النصرہ فرنٹ کی بنیاد رکھی۔ 2013 میں انہوں نے ابو بکر البغدادی کے ہاتھ پر بیعت کرنے سے انکار کر دیا، جو بعد میں داعش کے امیر بنے، اور اس کے بجائے جولانی نے القاعدہ کے ایمن الزواری کے ساتھ وفاداری کا عہد کر لیا۔ اپنے حامیوں کی نظر میں ایک حقیقت پسند اور اپنے مخالفین کی نظر میں وہ ایک موقع پرست ہیں۔ جولانی نے مئی 2015 میں کہا کہ وہ داعش کے برعکس مغرب کے خلاف کارروائی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، اور یہ بھی اعلان کیا کہ اگر بشار الاسد کو شکست ہو جاتی ہے تو علوی اقلیتی گروہ کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہوگی۔ پھر اس کے بعد ابو محمد الجولانی نے القاعدہ سے تعلقات ختم کر دیے اور یہ دعویٰ کیا کہ وہ ایسا مغرب کو اپنی تنظیم کے خلاف حملے کرنے کے لیے کوئی جواز نہ دینے کے لیے کر رہے ہیں۔ جنوری 2017 میں جولانی نے شمالی مغربی شام میں متحرک اسلام پسند گروہوں کے ساتھ انضمام کر لیا اور اس طرح ادلب صوبے کے بڑے حصوں پر کنٹرول حاصل کر لیا جو حکومت کے ہاتھوں سے نکل چکے تھے۔ اپنے کنٹرول والے علاقوں میں حیات تحریر الشام نے ایک شہری حکومت قائم کی اور ادلب صوبے میں ریاست بنا لی، جبکہ اپنے باغی حریفوں کو کچل دیا۔ اس عمل کے دوران اس تنظیم کو مقامی رہائشیوں اور رائٹس گروپ کی جانب سے شدید زیادتیوں کے الزامات کا سامنا کرنا پڑا، جنہیں اقوام متحدہ نے جنگی جرائم قرار دیا۔ پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں۔ آج سماعت کے دوران اہم معاملات ہوئے ہیں۔ عمران خان، بشرا بی بی اور علیمہ خان کے حوالے سے وہ ان کی تفصیلات آپ سامنے رکھیں گے بریک کے بعد۔ حکومت کو جہاں ایک طرف تحریک انصاف کا سیاسی چیلنج درپیش ہے تو وہیں دوسری طرف مولانا فضل الرحمان نے بھی ایک نیا محاذ کھول دیا ہے، جبکہ 24 نومبر کے احتجاج سے متعلق خود تحریک انصاف کے اندر اختلافات کی خبریں آ رہی ہیں، اور آج یہ خبر بھی آئی ہے کہ اس حوالے سے عمران خان، ان کی اہلیہ، ہمشیرہ اور پارٹی رہنماؤں کے درمیان تکرار ہوئی ہے۔ جیو نیوز کے نمائندے شبیر ڈار کے مطابق یہ تکرار عمران خان، علیمہ خان، بشرا بی بی، فیصل چودھری، بیرسٹر گوہر اور مشال یوسفزئی کے درمیان 24 نومبر کے احتجاج پر ہوئی۔ بشرا بی بی نے احتجاج سے متعلق عمران خان کو بریف کیا۔ بشرا بی بی کی بریفنگ کے بعد احتجاج سے متعلق کمرہ عدالت میں بحث شروع ہو گئی۔ بشرا بی بی نے عمران خان کو بتایا کہ احتجاج کے لیے پنجاب سے کوئی نہیں نکلا۔ اس پر بیرسٹر گوہر خان نے مداخلت کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب کے 5000 لوگ گرفتار ہیں۔ بیرسٹر گوہر خان نے پنجاب میں پارٹی پر کریک ڈاؤن اور گرفتاریوں کے بارے میں عمران خان کو بتایا، جبکہ علیمہ خان نے فیصل چودھری سے سوال کیا کہ عمران خان کو اخبارات اور دیگر سہولیات کیوں نہیں دی جاتی۔ اس پر فیصل چودھری نے کہا کہ میں جو کر سکتا ہوں کر رہا ہوں، سینئر پارٹی عہدیدار عدالت کیوں نہیں جاتے۔ علیمہ خان نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو مانیٹرنگ کمیشن بنایا تھا وہ کہاں ہے، جبکہ مشال یوسفزئی نے مانیٹرنگ کمیشن کو روکنے کا الزام فیصل چودھری پر لگا دیا، جس پر فیصل چودھری نے جواب دیا کہ کمیشن عدالت نے قائم کیا ہے، میں کیسے روک سکتا ہوں۔ بیرسٹر گوہر خان نے کہا کہ کچھ فیصلے پارٹی لیڈرشپ پر چھوڑ دیے جائیں، احتجاج اور شہادتوں پر ہر کوئی بات کرے گا تو کنفیوژن ہوگی۔ عمران خان نے کہا کہ پنجاب میں فسطائیت کی وجہ سے لوگ خائف ہیں، ڈی چوک احتجاج میں ہمارے 200 لوگ لاپتہ ہیں۔ تحریک انصاف حکومت پر مسلسل تنقید بھی کر رہی ہے اور ساتھ ہی مذاکرات کا مطالبہ بھی کر رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق آج اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ 26 نومبر کے شہداء کے سوگ کی تاریخ اوورسیز لیڈرشپ کے مطالبے پر تبدیل کی ہے، 13 کے بجائے 15 دسمبر اتوار کو یوم سوگ منائیں گے۔ 15 دسمبر تک ہمارے مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو سول نافرمانی کی تحریک شروع ہوگی۔ ہمارا پہلا مطالبہ ڈی چوک احتجاج پر جوڈیشل کمیشن کے ذریعے انکوائری کرانے کا ہے۔ ہمارا دوسرا مطالبہ ہے کہ جیلوں میں قید ہمارے لوگوں کو رہا کریں۔ سول نافرمانی کی تحریک میں زیادہ زور اوورسیز پاکستانیوں پر دیں گے کہ وہ ترسیلات زر پاکستان بھیجنا بند کر دیں۔ سول نافرمانی کی تحریک کے دوسرے مرحلے میں لوگوں کو کہیں گے کہ بل ادا نہ کریں۔ ہمارے 200 لوگ لاپتہ ہیں، یہ معاملہ بھولنے نہیں دیں گے۔ پارٹی کو ہدایت کی ہے کہ 26 نومبر کے معاملے پر روزانہ پریس کانفرنس کریں۔ پارٹی لیڈرشپ کو 26 نومبر کی قتل و غارت پر فوری رد عمل دینا چاہیے تھا۔ محسن نقوی کے خلاف FIR درج کروانی چاہیے تھی۔ عمران خان نے کہا کہ شہداء کے اعداد و شمار کا ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، 12 سے زائد شہداء ہیں، 200 لوگ مسنگ ہیں۔ جب تک ڈی چوک احتجاج کا سچ سامنے نہیں آتا انہیں آرام سے نہیں بیٹھنے دوں گا۔ عمران خان خود پارٹی لیڈرشپ پر تنقید کر رہے ہیں کہ 26 نومبر کے بعد رد عمل میں سستی دکھائی۔ ان کی اہلیہ بشرا بی بی اور ہمشیرہ علیمہ خان بھی پارٹی لیڈرشپ پر تنقید کر رہی ہیں، اور اب عمران خان یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ڈی چوک کے معاملے پر حکومت کو آرام سے نہیں بیٹھنے دوں گا اور سول نافرمانی کی کال دوں گا۔ جبکہ دوسری طرف آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا ہے کہ انسان ہو یا فرشتے، PTI مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ 5 دسمبر کو میٹنگ ہوئی اڈیالہ جیل میں، اس کے بعد میں اریسٹ ہوا۔ اس میٹنگ میں عمران خان صاحب نے ایک نیگوشیٹنگ کمیٹی بنائی ہے جس میں حامد رضا صاحب ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، علی امین خان گنڈاپور صاحب ہیں، اسد کیسر صاحب ہیں، اور مجھے اس میں شامل کیا ہے کہ کسی بھی کے ساتھ بھی ہم لوگ مذاکرات کر سکتے ہیں۔ وہ پشتوں کے وہ ایک مثال ہے کہ بنی آدمانی یا خاپیریانی مذاکرات اور سرکو، مطلب کہ وہ انسان ہو یا فرشتے ہوں یا جو بھی، ہم لوگ مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ قومی حکومت اس وقت ملک کا حل نہیں ہے۔
तहरीक इंसाफ हुकूमत से मुज़ाकरात पर आमादा है। इमरान खान इस हवाले से रहनुमाओं की एक कमेटी भी बना चुके हैं और उन्होंने अपने मुतालबात पूरे करने के लिए 14 दिसंबर तक की डेडलाइन भी दे रखी है। और ये सब उन हालात में हो रहा है जब तहरीक इंसाफ 24 नवंबर के नाकाम एहतजाज के बाद दबाव में है। और ये खबरें भी आ रही हैं कि सिविल नाफरमानी की इमरान खान की तजवीज़ पर भी पार्टी में इख्तलाफात हैं। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे हैदर शराजी के मुताबिक ज़राए का कहना है कि रहनुमाओं और कोर कमेटी की सिविल नाफरमानी की तहरीक पर मुशावरत हुई, ताहम PTI रहनुमाओं की अक्सरियत फौरी तौर पर सिविल नाफरमानी तहरीक की हामी नहीं है और दिसंबर में सिविल नाफरमानी तहरीक के बजाय इस पर पहले पार्टी अपना लाए अमल तय करेगी। ज़राए के मुताबिक पार्टी रहनुमाओं का मौक़िफ़ है कि इमरान खान के सामने तहरीक की कॉल चंद दिन के लिए मौखर करने का कहा जाएगा। फिलहाल पार्टी क़यादत 24 नवंबर एहतजाज के नताइज के बाद दोबारा रिकवर होना चाहती है। इमरान खान से मुलाकात के बाद इस कॉल पर पार्टी क़यादत दोबारा मुशावरत करेगी, लेकिन हुकूमत न सिर्फ मुज़ाकरात के मूड में नज़र नहीं आ रही है बल्कि ज़राए के मुताबिक उसने इमरान खान के खिलाफ बड़ी कार्रवाई का फैसला कर लिया है। रोज़नामा जंग में राना गुलाम कादिर की खबर के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ बड़ी कार्रवाई शुरू करने का उसूली फैसला कर लिया है। इमरान खान पर सोशल मीडिया के जरिए लोगों को रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ बगावत पर उकसाने के इल्ज़ामात हैं। आला हुकूमती ज़राए के मुताबिक इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने की मंजूरी वफाकी काबीना से ली जाएगी और वज़ारत दाखिला को वफाकी काबीना के लिए समरी तैयार करने का टास्क दिया गया है। खबर के मुताबिक FIA साइबर क्राइम विंग ने इमरान खान के खिलाफ इंक्वायरी की, जिसके बाद कार्रवाई शुरू करने का फैसला हुआ है। वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में इमरान खान का ट्रायल करने का मंसूबा है। इसके अलावा आज बानी PTI इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना केस 2 और 190 मिलियन पाउंड केस में अहम समाअत हुई है। सबसे पहले बात करते हैं 190 मिलियन पाउंड केस की, जिसकी आज अडियाला जेल में एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने तवील समाअत की। गुज़िश्ता 10 समाअतों में अदम हाज़िरी की वजह से अदालत ने नैब की इस्तदा पर उनकी गिरफ्तारी के नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी किए थे, लेकिन आज समाअत में हाज़िरी के बाद अदालत ने बुशरा बीबी के खिलाफ जारी होने वाले वारंट मुअत्तल कर दिए। आज इमरान खान और बुशरा बीबी ने 342 के तहत दिए गए सवालनामे के जवाब रिकॉर्ड करवा दिए हैं। इमरान खान ने अदालत को अपने दिफा में पेश किए जाने वाले गवाहों के बारे में बताया, जबकि बुशरा बीबी ने अदालत को बताया कि वो कोई गवाह पेश नहीं करना चाहती। जबकि इमरान खान ने CRPC के सेक्शन 540 के तहत 16 गवाहों को बतौर अदालती गवाह तलब करने की दरख्वास्त अदालत में जमा करा दी है, जिसके बाद एहतसाब अदालत ने 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। जबकि आज अडियाला जेल में ही स्पेशल जज शाहरुख अर्जुमन ने इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना केस 2 की समाअत की और इस केस में भी बुशरा बीबी के पेश होने के बाद अदालत ने उनके नाकाबिल ज़मानत गिरफ्तारी के वारंट मुअत्तल कर दिए। लेकिन आज भी इस केस में इमरान खान और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी। अब बात करते हैं शब्बीर डार से, नुमाइंदा जियो न्यूज़ इस्लामाबाद। शब्बीर डार, बहुत शुक्रिया, आज आप मौजूद थे जेल में भी, आपने समाअत भी देखी है। सबसे पहले इस तकरार का बताइएगा, क्या मामला हुआ है, बुशरा बीबी क्या बता रही थी, फिर किस तरीके से बैरिस्टर गौहर ने बात की, फैसल चौधरी का मौक़िफ़, मिशाल यूसुफ़ी, क्या हो रहा था? शाजिब साहब, अडियाला जेल में आज तवील प्रोसीडिंग्स हुई है। 2 केसों की समाअत हुई है, एक तो तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की करीबन 6 से 7 घंटे ये प्रोसीडिंग्स चलती रही है। अहम बात यह कि 10-11 समाअतों से बानी PTI और बुशरा बीबी एक तो 342 का जो सवालनामा है उनका जवाब नहीं दे रहे थे, वो भी आज उन्होंने जवाब दाखिल कराया और तोशाखाना 2 केस में भी अब 2 से 3 दिन बाद जो है फर्द जुर्म की कार्रवाई होगी। जो इमरान खान ने आज गुफ्तगू की है या जो बुशरा बीबी ने उनको ब्रीफिंग दी है, हमने देखा है कि इमरान खान के पास जब भी कोई नया बंदा आता है बाहर से वो उनको ब्रीफ करता है तो उनका नुक्ता नजर चेंज हो जाता है। जो 24 नवंबर का इनका एहतजाज था डी चौक में, आज बुशरा बीबी चूंकि करीबन 1 माह बाद अडियाला जेल आई हैं और वो अदालत में पेश भी हुई हैं और उन्होंने इमरान खान को ब्रीफ भी किया है। इस दौरान उन्होंने एक बड़े एहतजाजी काफिले को लीड भी किया और डी चौक भी आई, उन पर उंगलियां भी उठती रही, पार्टी के अंदर से भी बाहर से भी उनको तनकीद का भी निशाना बनाया गया। लेकिन आज जब उन्होंने इमरान खान को ब्रीफ किया और उसके बाद कमरा अदालत में एक मुबाहिसा शुरू हुआ, बैरिस्टर गौहर खान भी थे, फैसल चौधरी भी थे, अलीमा खान भी थी, तीनों बहनें थी, बुशरा बीबी थी, इमरान खान था। तो बुशरा बीबी ने इमरान खान को बताया कि जो एहतजाज हुआ है हमारा डी चौक का, उसमें पंजाब से कोई शिरकत नहीं की गई, ना ही कोई सीनियर लीडर पंजाब का एहतजाज में शरीक हुआ। इस पर बैरिस्टर गौहर खान ने कहा कि
نہیں، پنجاب میں 5,000 لوگ ہمارے گرفتار ہوئے ہیں، ہمارے پاس پوری تفصیل ہے۔ انہوں نے عمران خان کو ان گرفتاریوں اور پنجاب میں جو کریک ڈاؤن کیا گیا ہے پی ٹی آئی کے خلاف، اس کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ اس پر علیمہ خان نے فیصل چودھری سے پوچھا کہ عمران خان جو کہ جیل میں ہیں، ان کو کتابیں اور اخبارات دستیاب نہیں، یا جو باقی جیل سہولیات ہیں وہ کیوں نہیں دی جا رہی ہیں، آپ اس پر بات کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ فیصل چودھری نے کہا کہ میں جو اپنے طور پر انڈیویجولی کر سکتا ہوں میں تو کر رہا ہوں، میں تو پٹیشنز بھی کر رہا ہوں، میں عدالتوں میں بھی جا رہا ہوں، لیکن پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے، سینئر لیڈرشپ، سینئر عہدیدار، ان کو بھی عدالتوں کا رخ کرنا چاہیے اور اس بارے میں بات کرنی چاہیے۔ لیکن جو احتجاج سے متعلق بحث و مباحثہ ہوا، اس پر بیرسٹر گور خان بعد میں خاصے پریشان بھی ہمیں نظر آئے، اور عمران خان جب صحافیوں سے بھی گفتگو کے لیے آئے تو اس وقت بھی ہم نے دیکھا کہ عمران خان بڑے غصے میں تھے، اور انہوں نے شروع ہی اپنی بات یہاں سے کی کہ ڈی چوک میں جو ہوا ہے یہ بہت زیادہ قتل عام کیا گیا ہے، اور ہمارے 200 لوگ جو ہے اب تک لاپتہ ہیں۔ یعنی آج بھی عمران خان نے بشرا بی بی کی بات پر یقین کیا، بیرسٹر گور سے مطمئن نہیں ہوئے وہ جب انہیں بتا رہے تھے؟ جی ہاں، ان کی گفتگو سے تو بظاہر یہی لگ رہا تھا کہ وہ بیرسٹر گور خان کی گفتگو، یا انہوں نے جو ابھی 2-3 دن پہلے گفتگو بریفنگ دی تھی ان کو، اس سے مطمئن نظر نہیں آئے، اور بیرسٹر گور خان بھی ہمیں پریشان ہی نظر آئے۔ عمران خان نے شروع ہی یہاں سے کیا کہ جو ڈی چوک کا ایپیسوڈ ہوا ہے اس میں پارٹی لیڈرشپ کو فوری رد عمل دینا چاہیے، اپنی حکمت عملی بنانی چاہیے، لیکن یہ نہیں ہوا ہے۔ لہٰذا جو اب ہم جو کرنے جا رہے ہیں، جو سول نافرمانی کا انہوں نے ذکر کیا کہ پہلے ہم نے 13 کی ڈیٹ جو ہے مقرر کی تھی پشاور میں ہم جو ہے یوم سوگ منانے کا، اب ہم یہ جو ڈیٹ ہے یہ ہم نے چینج کی ہے اوورسیز لیڈرشپ کے مطالبے پر۔ 15 کی کہہ رہے ہیں، بہت شکریہ۔ ایک طرف یہ صورتحال ہے، دوسری طرف مولانا فضل الرحمان اس وقت حکومت سے ناراض ہیں، کیا معاملات ہیں، رکھیں گے ایک بریک کے بعد۔ حکومت کو جہاں ایک طرف تحریک انصاف کا سیاسی چیلنج درپیش ہے تو وہیں دوسری طرف مولانا فضل الرحمان نے بھی ایک نیا محاذ کھول دیا ہے اور مدارس کے رجسٹریشن کے معاملے پر حکومت کو ایک کے بعد ایک وارننگ دے رہے ہیں۔ 2019 میں عمران خان کی حکومت نے تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا جس کے تحت مدارس کو وزارت تعلیم کے ماتحت ہونا تھا، مگر آئین میں 26ویں ترمیم کے موقع پر مولانا فضل الرحمان نے موجودہ حکومت سے یہ شرط منوا لی، یعنی حکومت مان گئی کہ حکومت نئی قانون سازی کے ذریعے مدارس کو یہ اختیار دے گی کہ وہ وزارت تعلیم کے ساتھ رجسٹریشن کروانے یا نہ کروانے میں آزاد ہوں گے۔ حکومت نے وعدے کے مطابق پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے سن 1860 کے سوسائٹیز رجسٹریشن ایکٹ میں ترمیم منظور بھی کروا لی تھی، مگر صدر آصف علی زرداری اس قانون پر دستخط کرنے میں تاخیر کرتے رہے اور پھر دستخط کیے بغیر یہ بل حکومت کو واپس بھجوا دیا۔ اس پر مولانا فضل الرحمان نے سخت رد عمل کا اظہار کیا اور سڑکوں پر آنے کی دھمکی بھی دی، تاہم آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم گزشتہ رات اس حوالے سے فیصلہ کرنے ہی والے تھے، لیکن مفتی تقی عثمانی کے کہنے پر 17 دسمبر تک فیصلہ روک دیا ہے۔ حکومت نے علماء کرام کا اجلاس بلایا ہے، یہ در حقیقت علماء کو آپس میں تقسیم کرنے کی ایک سازش ہے۔ 26ویں ترمیم کا مرحلہ آیا، ہم نے ان سے کہا کہ ایک بل ہمارا پہلے سے متفقہ موجود ہے اس کو بھی پاس کیا جائے، تو اس سے ہماری ایجنسیاں بھی واقف تھیں، ہمارے ادارے بھی واقف تھے، زرداری صاحب خود اس میں فریق تھے جو اس پہ متفق ہو گئے تھے، میاں نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب دونوں متفق ہو گئے تھے۔ آج نیا شوشہ چھوڑ دیا گیا ہے کہ یہ تو پہلے وزارت تعلیم کے ساتھ وابستہ تھے۔ اس ڈرافٹ کے اندر ہم نے مکمل طور پر آزادی دی ہوئی ہے تمام مدارس کو کہ وہ کسی بھی وفاق کے ساتھ الحاق کرنا چاہیں، چاہے وہ 1860 کی سوسائٹی ایکٹ کے تحت رجسٹر ہونا چاہیں اور چاہے وہ وزارت تعلیم کے تحت یعنی ان کے ساتھ منسلک ہونا چاہیں۔ ہم نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ کیوں اس کو تنازع کی طرف اٹھایا جا رہا ہے؟ علماء کے مقابلے میں علماء کو لایا جا رہا ہے۔ گزشتہ رات کو اپنی کانفرنس میں ایک حتمی اعلان کرنے کی طرف جا رہے تھے، لیکن صدر وفاق اور اتحاد تنظیمات مدارس دینیہ کے سربراہ مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کی طرف سے اطلاع آئی کہ 17 دسمبر کو انہوں نے تمام اپنے اتحاد تنظیمات کا اجلاس بلا لیا۔ ہم نے اس کے لیے روک دیا فیصلے کو۔ اس وقت تک ہمیں حکومت کی کوئی تجویز قبول نہیں ہے، اور اگر انہوں نے اس میں ترمیم کرنے کے لیے کچھ ہمیں دیا، فی الحال تو میری رائے یہ ہے کہ میں ان کی تجویز قبول کروں تو بہت دور کی بات ہے، چمٹے سے بھی پکڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین علامہ طاہر اشرفی نے اس پر کہا کہ موجودہ نظام کو برقرار رکھا جائے، حکومت کسی بھی دباؤ میں اس نظام کو تبدیل کرنے کی کوشش نہ کرے۔
मदारस अरबिया के बोर्ड के ज़िम्मेदारान और उलमा मशाइख का ये इज्तिमा हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा करता है कि मौजूदा निज़ाम मदारस को बरकरार रखा जाए। हुकूमत किसी भी प्रेशर में इस निज़ाम को तब्दील करने की कोशिश न करे और ना ही ख़त्म करने की कोशिश करे। मुमकिन है सियासत के मैदान में अफरादी क़ुव्वत किसी के पास हो, लेकिन मदारस के मैदान में अफरादी क़ुव्वत जो है वो लाखों की तादाद में हमारे पास मौजूद है, वो इस फोरम के पास मौजूद है, वो इन 10 बोर्ड के पास मौजूद है। हम ये चैलेंज कर सकते हैं, बैठे हैं DGRE साहब बड़ी में, कि हमारे 18,400 मदारस की तफसील तो इनके पास एक की है, क्या किसी और की तफसील भी इनके पास मौजूद है वजारत तालीम के पास, या किसी और वजारत के पास, वजारत दाखिला के पास? हुकूमत ने आज मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के उलमा का इजलास बुलाया था, जिसमें खिताब करते हुए अल्लामा ताहिर अशरफी ने यह बात की। इसके बाद वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि तमाम तजावीज़ पर मस्बत अंदाज से मुशावरत करेंगे। हम चाहते हैं कि इस मसले का ऐसा हल निकले जो सबको काबिल कबूल हो। तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा इकराम से बातचीत के बाद एक निज़ाम इस मुल्क में वज़ा किया गया। ये तमाम तजावीज़ हम वापस लेकर जाएंगे, इस पर मशावरत करेंगे और मुस्बत अंदाज से मशावरत करेंगे, क्योंकि हम बहुत हद तक बहुत सारी तजावीज़ से हमारा इत्तफाक है, तो ये हल्का मशावरत मज़ीद भी वसी होगा। तो हम चाहते हैं कि इस मसले का कोई ऐसा हल निकले जो सबको काबिल कबूल, जिसमें किसी को कोई इतराज़ ना हो। जो बिल आया वो कुछ कानूनी पेचीदगियों की वजह से कानून की शक्ल इख्तियार नहीं कर सका। अलावा चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान ने इस हवाले से कहा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत में जो मुआहदा हुआ था, हम उस मुआहदे पर आज भी कायम हैं। मदारिस को रेगुलेट करना लाजिम है, रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए। जहाँ तक मदारिस की रजिस्ट्रेशन का ताल्लुक है तो उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने दौरे हुकूमत में इन सब में कंसेंसस डेवलप करा के जो मदारिस का इतिहाद है उनके साथ एक मुआहदा हुआ था और हम उस मुआहदे पे आज भी कायम, और हम समझते हैं कि ये जो मदारिस है इनका एक बहुत अहम रोल है, लेकिन अहम रोल का भी रेगुलेट करना बड़ा लाजिम है। ये तो हुकूमतों का कंसर्न रहा है, इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह मुआहदा करवाया था कि जितने भी मदारिस है उस सारे मदारिस का रजिस्ट्रेशन होना भी चाहिए और इनका निसाब अप्रूव होना चाहिए। आज के प्रोग्राम में इतना ही, दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।